सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिए। تمام مرحوم مومنین و مومنات بالاخص بانیان مجلس آزاد مرحومین دی بخشش اور بلندی درجات واسطے سارے حضرات ایک مرتبہ سورہ فاتحہ دی تلاوت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم بعث ثواب سورة الفاتحة إلى أرواح المرحومين البانين المجلس المبارك المهمون اللهم اغفر خطيئاتهم وسيئاتهم واحشرهم مع النبي الكريم والآئمة المعصومين اللهم اجعلهم عندك آلين برحمتك يا أرحم الراحمين صلی علی محمد و آلِ الطاہرین سرکار ولی عصر امام برحق حضرت یوسف زہرا دے ظہور تاجیل واسطے بہار بلند سلام قبولیت اعمال و عبادات واسطے بار دیگر بآواز بلند صلوات تمام مومنین مومنات بالاخص زائرین سرکار امام حسین علیہ السلام دی حفاظت واسطے بآواز بلند صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت بآواز بلند صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی السلام والسلام على العبد المؤيد والرسول المسدد والمصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ثم
رحمة الله على أبوابهم وأصحابهم ومحبيهم ومواليهم أجمعين. ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ولم ترسلا. سارے حضرات کی سلوات ہو بلند آواز خدا اند عالم ایسے افراد نو جزائے خیر عطا فرمائے کہ جنہاں دا اڑنا بچھونا نشست و برخاست زندگی دے لیل و نہار خوشی اور غم محمد و آل محمد دے پاکیزہ خاندان نال وابستہ یقیناً سعادت مندن لوگ اور خوش نصیباً ایسے افراد کہ جڑے اہل بیت دی خوشی خوش نظر آدے اور آل محمد دی غمی پریشان نظر آدے. پورا محرم بھی گزر گیا، پورا سفر بھی گزر گیا. آج پنج ربیع الاول ہے، برابر میری ملت دے افراد پورے عالم انسانیت وچ امام حسین علیہ السلام دی عزاداری دے پروگرام منعقد کردے نظر آ رہے ہیں، اور یقیناً اس سلسلہ آٹھ ربیع الاول تک جاری و ساری ہے. اور میرے متوجہ حضرات جان دین کہ اس سال اربعین کربلا امام حسین علیہ السلام دی ذریعہ مقدس تے 6 کروڑ دے لگ بھگ عاشقان حسین پہنچے. ماشاءاللہ علماء کی صحت و سلامتی اور درازی عمر واسطے باواز بلند صلوات. گویا یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ نے اس قوم نو امام حسین علیہ السلام دی محبت عطا فرمائی ہے. نہیں آدرا نہ ڈالر ریال پاؤنڈ پیسہ درہم دینار دنیا دی چمک دمک حکومت اقتدار عزت میں یار نہیں سعادت مندو ہے دے دے سینے 14 دی محبت میں. سامعین محترم، اللہ نے انسان دی ہدایت واسطے 1,25,000 انبیاء دا ایک پاکیزہ سلسلہ ہدایت مقرر فرمایا. حضرت آدم علیہ السلام تو سرکار ختمی مرتبہ تک 1,24,000 انبیاء مبعوث فرمائے. سارے انبیاء محترم، قابل عزت، صاحب عزت شرف، اور میرے جیسا طالب علم نبی و رسول دی عظمت کیا بیان کر سکتے جس نے اللہ نے زمین تے اپنی حجت بنایا. سارے انبیاء
انبیاء قابل عزت قابل فضیلت و شرف، مگر پورا عالم اسلام متفق ہے کہ اللہ رب العزت نے حضرت آدم تا حضرت عیسیٰ سارے نبیاں دا سردار پاک زہرا دے بابے نوں کرا آخری نبی سید الانبیاء ہے، خاتم الرسل ہے، اللہ نے باب نبوت آخری نبی تے بند فرمایا۔ سامین محترم، اللہ نے ہر نبی دی محبت کو لازم قرار فرمایا، فقط دونوں سابقہ واسطے نہیں، امت مسلمہ واسطے بھی ضروری ہے کہ ہر مومن اور ہر مسلم دے ایمان دا حصہ انبیاء دی محبت ہوئے۔ دھیان ہے نا جی سارے، سابق انبیاء دی محبت بھی لازمہ ایمان ہے، ہر شخص واسطے ضروری ہے۔ آدم تا عیسیٰ ہر نبی دی محبت و عقیدت دا اظہار کرے، اس دے ایمان دا حصہ ہوئے۔ لیکن قبلہ، اللہ نے آدم تا عیسیٰ ہر نبی دی محبت نو ضروری قرار فرمایا، مگر کسے نبی دی اہل بیت دی محبت نو لازم قرار نہیں فرمایا۔ توجہ نہیں فرمائی، آدم تا عیسیٰ ہر نبی دی محبت لازم ضروری، مگر کسے نبی دی محبت، کسے نبی دی اہل بیت دی محبت نو اللہ نے لازم قرار نہیں فرمایا۔ خدا قسم، آخری نبی و باعظمت ہستی ہے کہ اللہ نے خاتم الانبیاء دی محبت دینا لال آخری نبی دی اہل بیت دی محبت نو اجر رسالت قرار دیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس تو روایت ہے کہ میں ایک دن رسول اللہ نال سفر چھم، رسول اکرم اپنی ناقہ تے سوار ہن، میں اپنی اٹھنی تے سوار ہن۔ دوران سفر رحمت دوالم نے اپنی ناقہ دی مہار روکی، اپنی سواری تو اترے اور پنج مسلسل سجدے ادا کیے۔ کتنے؟ ابن عباس آجن میں آج کی تھی، اور رسول اللہ خلاف معمول دوران سفر سواری روک کے کچھ پنج سجدے ادا فرمائے۔ میں دی وضاحت پوچھنا چاہنا، لبھائے رسالت سے مسکرا ہٹائی، ارشاد فرمایا ابن عباس جبرائیل آئے ہن اور اللہ دی طرف و حدیعہ سلام تو بعد جبرائیل نے من پنج خوشخبریاں سنائیاں، اور میں ہر خوشخبری تو بعد ایک سجدہ شکر ادا۔ ابن عباس آدم یا رسول اللہ ہو پنج خوشخبریاں میں بھی سننا چاہنا۔ آواز رسالت ماں بھائی ابن عباس جبرائیل آئے حدیعہ السلام تو بعد عرض کی تھی، یا رسول اللہ خالق پہ فرمے دے میں تیری امت جو سب تو زیادہ علی نال محبت ہے۔ جدا میں سنیا کہ میرا بھائی علی محبوب خدا ہے، میں پہلا سجدہ شکر ادا کیا، میں سجدے تو سر اٹھایا، دوبارہ جبرائیل عرض کی تھی یا رسول اللہ خالق پیا فرمے دے صرف علی نال نہیں من بطول نال بھی محبت ہے، میں دوسرا سجدہ شکر ادا، میں پھر سجدے تو سر اٹھایا، حضرت جبرائیل نے عرض کی تھی یا رسول اللہ خالق پیا فرمے دے میں تیرے ست اکبر حسن مجتبہ نال بھی محبت ہے، میں تیسرا سجدہ شکر ادا، پھر میں سجدے تو سر اٹھایا، حضرت جبرائیل پھر حاضر خدمت عرض کی تھی یا رسول اللہ خالق پیا فرمے دے میں تیرے سبت اصغر حسین ابن علی نال بھی محبت، میں چوتھا سجدہ شکر،
جڑے حضرات متوجہ بیٹھے ہیں ہاں ٹھہرو ایسے نہ ملا جو اللہ سے رسول اللہ نے چار سجدے بیان فرمائے خاموش ہو ابن عباس عرض کی تھی یا رسول اللہ میں گردا رہا سجدے پنجن تسا چار بیان فرمائے میں پنجویں دی وضاحت بھی پچھنا چاہنا رسول اللہ مسکرائے اور ارشاد فرمایا ابن عباس جدا میں چوتھے سجدے تو سر اٹھایا جبرائیل عرض کی تھی یا رسول اللہ خالق پیا فرمے دے میں تیری امت چو ہر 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 اس بندے نال محبت ہے جن دے دل وچ تیری اہل بیت دی محبت سامین محترم چہار دا معصومین جو کچھ فضائل ایسے ہیں جو اللہ نے صرف امام حسین نو عطا فرمائے میں اپنے بزرگان نو سادات مومنین نو دو تین امام حسین دے فضائل خصوصی اللہ نے سرکار سید و شہداء عطا فرمائے میں طالب علم جہاں تک روایات غور کیتا ہے پہلی فضیلت جی اللہ نے امام حسین علیہ السلام نو عطا فرمائی ہوئے ہے کہ ترے شعبان المعظم امام حسین علیہ السلام دی ولادت با سعادت دے موقع تے اللہ نے حکم دیتا جنت نو سجایا جائے جہنم دی آگ نو بجھایا یقین فرماؤ میرے طالب علم مزاج جڑے حضرات تشریف فرمان کم از کم میں طالب علم نو روایات وچ کوئی کسے معصوم دی ولادت دے منظر نظر نہیں آیا آواز قدرت آئی دوران جنت اپنی زیبائش وچ اضافہ کرو غلمان جنت نو حکم ہویا جنت دی آرائش وچ اضافہ کرو ملکوت سماوی نو حکم ہویا تسبیح الہی چ اضافہ کرو داروغہ جہنم نو حکم ہویا جہنم دی اگ بجھا دے پروردگار سبب کیا ہے آواز قدرت آئی تسا نہیں جان دے میرے مصطفیٰ دے گھر حسین پیدا پوری توجہ بارہ آئمہ جو دو امام حسین دو معصوم حسین جڑے لعاب رسالت جو اس کے پروان چڑھے متوجہ حضرات میرے مذہبی مکتبی مطالعہ رکھنے والے حضرات جان دین کہ دو امام حسین جڑے لعاب رسالت جوس جوس کے پروان چڑھیں ایک باپ ہے ایک بیٹا ہے بزرگوں باپ علی ہے بیٹا حسین ابن علی امیر المومنین بھی لعاب رسالت جوس کے پروان چڑھے خود نہج البلاغہ امیر المومنین نے اسے بات کی طرف اشارہ فرمایا اور ارشاد فرمایا وضعنی فی حجرہ وانا ولد میں بچہ ہس پیغمبر نے من گود اچ لیا یقیناً تواڈے اس معاشرے بھی اسی ساڈے اس مسجد اس معاشرے جیسا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ کسی دی اولاد نہ ہوئے نہ ہو اپنے بہن بھائی رشتہ دار تو بیٹا لے سی گود پھر جڑا گود لے ہوندیاں دو ذمہ داریاں ہوندیاں پرورش بھی تربیت بھی توجہ نہیں فرمائی رسول اللہ نے علی نو گود اچ لیا پرورش کی میں فرمائی تربیت کی میں فرمائی بزبان امیر المومنین سننا فرمایا بچہ ہس پیغمبر نے میں گود اچ لیا یزمونی الى صدره سینے نال لا کے رکھتے ہیں ویکنفنی فی فراشه بستر اچ میں اپنے پہلو اچ لیٹے دے ہیں یمسونی جسدہو اپنا مبارک بدن میں علی دے جسم نال مس فرمی دے ہیں ویشمونی عرفہو خوشبو رسالت میں علی نو سمہ دے ہیں اسے
خلافت شرفا مومنین امیر المومنین اگلا جملہ سننا اور میرا یقین ہے کہ بندے نمازی بیٹھے کل صبح کی نماز تک کم از کم ہر بندہ اپنے مولا دے اس جملے تو ایک حلاوت ایمانی لازمن محسوس کر سی. فرمایا کان یمزا و شے سم یل کے بونی ہے پیغمبر جدا کوئی شے کھاون دا ارادہ کرے نہ لقمہ توڑ کے منہ چبا کے اُتے چھوٹے چھوٹے نوالے بنا کے اپنے ہاتھ نال میں علی دے منہ وچ داخل کروں گا. ادھر میری طرف دیکھو ماشاءاللہ سارے لوگ متوجہ. میرا ایک سوال ہے جی لقمے امیر المومنین دے مبارک دہن وچ رسول اللہ آپ چبا کے داخل فرمائے ہیں انہیں لعاب رسالت ہوں گا یا نہیں؟ اندہ مانے کہ امیر المومنین بھی لعاب رسالت اس کے پروان چڑھیں تاہی کوفہ دے ممبر دے پہلی دفعہ امیر المومنین نے جدا اپنا چیلنج علمی فرمایا کہ سرونی قبل ان تفقدونی لوگو جو چاہو میں علی تو پوچھو انی عالم طرق السماوات من الارض علی دا چیلنج علمی ہے کہ میں زمین نالو آسمان بہتر جانتا ہوں. بندے تعجب نال عرض کیتی یا ابوالحسن اللہ نے تو ہم اتنا علم عطا فرمایا اتنا بڑا چیلنج علمی کہ میں زمین نالو آسمان دے راہ بہتر جانتا. ارشاد فرمایا تعجب نہ کر علی دا کمال نہیں ہذا من لعاب رسول اللہ یہ اس لعاب رسالت دا کمال ہے جڑا چوس کے علی فروان چاہیے. میرا خیال ہے کئی بندے اجا تک مشوشن میں سارے اپنے نال مربوط کرن واسطے حضرت عبداللہ ابن عباس کے متعلق علماء سنت لکھیا کہ عبداللہ ابن عباس سب تو بڑے مفسر قرآن ہن اور حبر الامت ہن. حبر الامت مطلب امت دے بڑے عالم. اچھا کوئی شک نہیں ہے حضرت عبداللہ ابن عباس مفسر قرآن ہم صاحب علم و فضل صاحب فضائل و صحابہ لکھے کہ کیا سبب ہے کہ عبداللہ ابن عباس سب تو بڑے مفسر قرآن کی میں بن گئے. انہیں فرمایا کہ ایک دن محضر رسالت عبداللہ ابن عباس تشریف فرما ہوں رسول اکرم خرما تناول فرما رہے ہیں کھجور. ابن عباس ہاتھ والا عرض کیتی یا رسول اللہ ایک کھجور کھاون تو بعد ایک گٹھلی میں نے عنایت فرمائی. ابن عباس نے اس گٹھلی لیا اپنی زبان تے رکھ کے چوسنا شروع کیا. جاگتے بیٹھے ہو نا سارے حضرات. عبداللہ ابن عباس نے اس گٹھلی کو اپنے منہ میں چوسنا شروع کی تھا صاحب فضائل و صحابہ لکھ دیں گٹھلی تے لگے ہوئے لعاب رسالت دا اثر ہی ہویا کہ ابن عباس سوا لکھ صحابہ جو سب تو بڑے مفسر قرآن بن گئے. میں بسد ادب عرض کی تھی جڑا گٹھلی تے لگا ہویا لعاب رسالت چوسے وہ مفسر قرآن بن گئے جڑا براہ راست زبان رسالت چوسے وہ ناطق قرآن بن گئے. پھر ایک دن دی بات نہیں ہر روز رسول اللہ اپنی معظمہ بیٹی دے گھر آوے نا زبان رسالت دہن اقدس امام حسین اچ داخل فرماوے نا. حضرت صفیہ روایت کر دیں کہ میں فما کنت احسب رسول اللہ یغذوہ لبنا وعسلا شہزاد اپنے نانے دی زبان اتنی محبت نال چوسے ہا کہ من گمان ہوئے ہا زبان رسالت جو دودھ جاری ہوئے یا شہد جاری ہوئے. توجہ توجہ
امام حسین علیہ السلام دے رگ و ریشا وچ گردش کرن والا خون حسین لعاب رسالت مخلوط ہویا امام حسین علیہ السلام دے بدن اقدس دے نشو و نما پاون والا گوشت ایسا مقدس گوشت تھا جس سے لعاب رسالت مخلوط تھا تائی رسول اللہ فرمایا نا الحسین منی و انا من الحسین سننا سننا میرے حضرات سارے خیالات بھلا کے سننا امام حسین او باعظمت ہستی ہے جیندہ جھولا جھولا من والے سردار ملائکہ حضرت جبرائیل نظران معمولی فضیلت نہیں ہے ظاہر ہے اس میرے سٹیج تو حضرت جبرائیل نہ تعرف جس انداز اس کرایا گیا میں بیان نہیں کر سکتا خدا را مکتب اہل بیت تا مطالعہ کر حضرت جبرائیل مدبرات اربع جو ہے اور عالم اسلام متفق ہے کہ حضرت جبرائیل نو اللہ نے سارے ملائکہ دا سردار بنایا اور میرے قبلہ اس ملک مقرب دی عظمت نو میں کیا بیان کر سکتا جس نو اللہ نے اپنی واحد امین مقرب فرمایا لیکن یہ الگ بات ہے جس نو اللہ نے سارے ملائکہ دا سردار بنایا ہوا سردار ملائکہ جنت دے جوانہ دے سردار دا جھولا جھولے دا روایت سے سیاستہ کے اندر بھی موجود ہے شیعہ محدثین نے بھی تحقیق فرمائی اور ایک سلسلہ روایت کے مطابق حضرت ام ایمن تو روایت ہے آدم کہ میں ایک دن بطول معظمہ دے گھر آیا اور میں اترے عجیب منظر دیکھا پہلا منظر صدیقہ طاہرہ مصلی عبادت تشریف فرما بی بی معظمہ دی آنکھیں بند صدیقہ طاہرہ محو خواب ہاتھ اس تسبیح ہاتھ ساکن تسبیح دلانے چل رہے تسبیح دلانے خود بخود متحر رہے ام ایمن آدم میں مزید قریب آئیں اس تو بھی عجیب منظر بیٹھیں کیا چکی چلاون والا شخص کوئی نہ چکی خود بخود چل ام ایمن آدم میں مزید متوجہ ہوئی ہیں تیسرا اس تو بھی عجیب منظر وہ پنگوڑا جس سے دو شہزادے آرام فرما وہ پنگوڑا جھلاون والا شخص کوئی نہ پنگوڑا خود بخود متحر اس گھرانے دی صاحب معرفت کنیز آئی امیمن آدم میں صدیقہ طاہرہ نو مزاہم ہونا گوارا نہیں کیتا میں فوراں حجرہ رسالت چاہیاں عرض کیتی یا رسول اللہ تو ہاڑی معظمہ بیٹی دے گھر میں ترے عجیب تسبیح دانے خود بخود ہاتھ ساکھے چکی چلاون والا شخص کوئی نہیں چکی خود بخود وہ پنگھوڑا حسنین شریفین آرام فرمان پنگھوڑا جلاون والا ظاہرن کوئی شخص نہیں ہے مگر پنگھوڑا خود بخود میں دیکھ رہا ہوں اس وقت بھی جڑے حضرات متوجہ ہیں انہوں نے آنکھیں آپ دیدہ ہیں اور نم ہوئی ہیں براہ راست تو میں ایمن دی زبان جو رسول اللہ نے جدہ اترے مناظر سنیں آپ دیدہ ہوئے رحمت دعا دا کی جو آنسو آئے فرمایا میں ایمن میری بطول دی عظمت بہجا عبادت خدا اچ خستہ بدن ہو گئی میری زہرہ امور خانہ داری اچ مصروف رہ رہ کے تھک چکی
کافی آئی میری بطول کہ اللہ نے نیند نو غالب فرمایا اور اپنے ترے مقرب ملائکہ نو حکم دیتا جبرائیل میکائیل اسرافیل جاؤ خانہ زہرا ہے کیوں پروردگار فرمایا میکائیل تیری ڈیوٹی زہرا دے ہاتھ تسبیح دے دانے نو حرکت دے اسرافیل تیری ڈیوٹی خانہ زہرا ہے چکی چلو نا جبرائیل تو ملائکہ دا سردار ہے اج تیری ڈیوٹی حسنین دا جھولا چھوڑ سبحان اللہ اس ہستی دی عظمت دا کیا کہنا جیندا پنگھوڑا جھلاون والے ملائکہ دے سردار نظر اگلی روایت حضرت سونا میرے نوجوان عزیز حضرت ام المومنین حضرت عائشہ تو بی بی آتے نے کہ رسول اللہ میرے گھر آئے اور ارشاد فرمایا بھوک ہے کھانے دی اشتہا ہے گھر جگر کھانا ہوئے بی بی عائشہ کی دی رسول اللہ انتظار کرو میں کھانا تیار کروں فرمایا نہیں انتظار دا وقت نہیں ہے پوچھے بیت الشرف جو باہر نکلن دا ارادہ فرمایا کہ حضرت عائشہ نے عرض کی تھی یا رسول اللہ کس طرف ونجن دا ارادہ ہے فرمایا میں بطول دے گھر ونجنا چاہتا سننا سننا بھائی عرض کی تھی بی بی نے یا رسول اللہ کیا بطول دے گھر کھانا ہو سی فرمایا اس گھر وچ میرے حسن تے حسین ہو سی یا رسول اللہ کھانے دا اور شہزادگان دا کیا تعلق حسنین دا اور کھانے دا کیا تعلق فرمایا اللہ اما تعلمی کیا تو نہیں جان دی جدا میں حسین دا چہرہ ویزا میرے کھانے دی اشتہا خطر بزرگو اپنی بطول بیٹی دے گھر آئے سلام تو بعد استفسار فرمایا زہرا بیٹا میرے حسنین بابا جان میں خود پریشان ہوں تھوڑا جا وقت قبل گھر تو باہر نکلے فی الحال واپس نہیں آئے اپنی بیٹی دی پریشانی مٹھا آب دیدہ ہوئے رحمت دو عالم فوراً دست دعا بلند کر کے عرض کی تھی اللہم احفظہما وسلمہما پروردگار میرے شہزادیاں دی حفاظت فرما پروردگار میرے حسنین نو سلامت فرما فرمایا زہرا بیٹا پریشان نہ ہو میرے حسنین جت بھی حسن اللہ دی امان وچ ہو گھر تو باہر نکلن دو صحابہ حضرت دی زیارت دے منتظر ہن حضرت دے ہمراہ روانہ ہوئے اسنائے راہ وحی خدا ہوئی حضرت جبرائیل نے عرض کی تھی یا رسول اللہ حدیقہ بنی نجار اچ حسنین آرام فرما رسول اللہ جد آئے حدیقہ بنی نجار اچ اتھا دو روایات ہیں ایک روایت کے مطابق رسول اللہ نے جد ڈٹھا ایک ملک مقرب ہے جدے سجے پرت شہزادے آرام فرمان اور تمازت آفتاب اور گرمی کی شدت تو تحفظ واسطے اس ملک مقرب دا بایاں پر سایہ فگن ہے رسول اللہ چونکہ امام مرتضیٰ دا بوسا لیا پھر امام حسین علیہ السلام دا بوسا لیا ایک شہزادے نو خود اٹھایا اور دوسرے شہزادے کو اس ملک مقرب نے اٹھایا ایک بزرگ صحابی عرض کرتے یا رسول اللہ اس زحمت نہ فرماؤ یہ شہزادہ میں اٹھا لینا فرمایا نا نعم الحاملین و نعم الراکبین اٹھاون والے بھی عظیمن جنہاں نو اٹھایا جا رہے ہیں وہ بھی بڑی عظمت دے مارے گھر میں مسجد نبوی چاہے اور بلال نے حکم دیتا اذن فی الناس بلال اعلان کر لوگ جمع ہوں میں حسنین دی عظمت دا خطبہ پڑھنا چاہتا ہوں لوگ جمع ہوئے منبر تے آئے رسول اللہ اور
ایک زانو تے امام حسن نو بٹھایا، دوسرے تے امام حسین نو بٹھایا، مختصر حمد و ثنا تو بعد پہلا جملہ فرمایا، لا دلکم خیر الناس جدن و جددن، میرے صحابہ دساں کونن جنہاں دے نانے جیا کسے دا نانا نہیں ہے، جنہاں دی نانی جیسی کائنات وچ کسے دی نانی نہیں ہے، یا رسول اللہ کونن؟ فرمایا الحسن والحسین، جنہاں دا نانا سید الانبیاء ہوئے، جنہاں دی نانی ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ۔ دوسرا جملہ، الا دلکم خیر الناس ابا و اما، دساو کونن جنہاں دے باپ جیسا کسے دا باپ نہیں ہے، جنہاں دی ماں جیسی کائنات وچ کوئی ماں نہیں ہے، کونن؟ فرمایا الحسن والحسین، جنہاں دا باپ حیدر کرار، جنہاں دی ماں فاطمہ زہرا۔ الا ادلکم خیر الناس عما و عمۃ، میں دساو کونن جنہاں دے چچا جیسا کسے دا چچا نہیں ہے، جنہاں دی پھپھی جیسی کائنات وچ کسے دی پھپھی نہیں ہے، یا رسول اللہ کونن؟ فرمایا الحسن والحسین، جنہاں دا چچا جعفر طیار یتیم و مال ملائکہ فی الجنہ، جڑا جنت وچ ملائکہ جنت دے ہمراہ مہوے پرواز ہووے، اور جنہاں دی پھپھی ام حامی، جس دے گھر جو اللہ نے من سفر معراج دی سعادت عطا فرمائی۔ اگلا جملہ سن سو حاضرین، رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، چوتھا جملہ ارشاد فرمایا، لا دلکم، میرے صحابہ کیا میں دساں کائنات جو کونن جڑے خود بھی جنتی، جنہاں دا خانوادہ جنتی، نانا جنتی، نانی جنتی، باپ جنتی، ماں جنتی، چچا جنتی، پھپھی جنتی؟ فرمایا میرے صحابہ میں دساں کونن جنہاں نال محبت کرن والے بھی جنتی، یا رسول اللہ کونن؟ فرمایا الحسن والحسین۔ میں تائیں پہلا جملہ کہ مومنین سجدہ شکر ادا کر، اللہ نے تن امام حسین جیسا رہبر عطا فرمایا۔ نبض چل رہی ہے نا، سانس زندگی دے آ رہے ہیں، ادھا مانے نعمت حیات میسر ہے، مہلت ہے اللہ دی طرفوں۔ میرے محترم سامعین، اس دنیا دی زندگی ہر انسان واسطے لازم اور ضروری ہے، اور رہبر تلاش کرے جڑا فقط دنیا دی نجات دا ضامن نہ ہووے، آخرت دی کامیابی دا بھی ضامن نہ ہووے۔ نظریہ رہبریت کتنا اہم ہے، کتنا ضروری ہے، میرے برادر عزیز بھی تشریف لے آئے، میں لمبا نہیں ہونا چاہتا، ایک آخری میری بات سنو، دعوت فکر ہے، حاضرین برادریاں، رشتہ داریاں، دوستیاں اپنے مقام تے، لیکن قرآن گواہ ہے، حضرت موسیٰ نو حکم پروردگار ہویا، مصر چھوڑ دے، مصر جو ہجرت کر تنہا نہیں، اپنے صحابہ، اپنے ساتھیاں، اپنی امت نو بھی نال لے، اللہ دے کلیم نبی مصر چھوڑ دیا، ہجرت فرمائی، فرعون تا خبر پہنچی، فرعون تعاقب کیتا، فرعون اپنی فوج سمیت تعاقب کیتا، اگو اگو کلیم خدا جا رہے ہیں نال امتی، پچھو پچھو فرعون اور فرعون دی فوج، قرآن گواہ ہے، اگو دریا آ گیا، جدا اللہ دے نبی دے نال جڑے لوگ انہوں نے پیچھے مڑ کے ڈٹھا، پچھو فوج آئی، اگو دریا پریشان ہوئے نا، اللہ دے نبی دی خدمت وچ عرض کردے، نساں تے پکڑے گئے، نساں تے مارے گئے، جے اگو دریا آ گیا، پچھو فوج گھبرائے تا نہیں، ہر بندہ تے ایمان دی اس منزل تے فائز نہیں نا ہوندا، امت گھبرا گئی، میں پھر عرض کرسا، امت گھبرائی ہے، اللہ دا نبی نہیں گھبرایا، حضرت موسیٰ نہیں گھبرائے، حجت خدا نہیں گھبرائے، جدا اپنی امت دی گھبراہٹ ڈٹھی، فرمایا تو سہی نہ گھبراؤ، اللہ ساڈے نال ہے، جے دے نال اللہ ہوئے وہ پریشان،
بولو بھائی جن نال اللہ ہوئے وہ پریشان، نمرود پریشان ہوئے، ابراہیم پریشان، بولو نا اتھا فرعون پریشان ہوئے، موسیٰ پریشان، ابو جہل و ابو لہب پریشان نظر آئے، مصطفیٰ مطمئن نظر آئے۔ میں ڈھیر سارے نام حاصل کر دیا ہویا، بہت سارے بندے پریشان ہوئے، حیدر کرار مطمئن نظر آئے، جڑا بندہ جتنی نہیں سمجھیا تخت سلطنت یزیدیت پریشان آئی، تیرا دی برسات وچ حسین مطمئن نظر آئے۔ کیوں؟ جن نال اللہ ہوئے، جن نال نصرت خدا ہوئے، جن نال تائید الہی ہوئے، سر تا ہلاو یار وہ پریشان۔ اس میں بڑی دور دی بات کر گیا نا، وہ تاریخ انبیاء دی بات کی تھی نا، میرے محترم تیرے اس دور اس بھی ایک نام نہاد سپر پاور ہے، ایٹم بھی ہے، میزائل بھی ہے، ٹیکنالوجی بھی ہے، سائنس بھی ہے، جدید اسلحہ بھی ہے، ہتھیار بھی ہے، ڈھیر سارے ممالک زیر اثر۔ یہ ہر بندہ تو نہ پہنچ سی، لیکن وہ یقیناً جڑا کچھ شدھ بچ دنیا دے متعلق بھی رکھتا ہے وہ جان دے سپر پاور ہے۔ اونے مد مقابل ایک 80 سال دا بزرگ سید ہے، تمام مخاطبین نو، تمام مومنین نو متوجہ دوبارہ کرنا چاہنا، اس طرف جدید اسلحہ ہے، وسائل ہے، سائنس ہے، ایٹم ہے، میزائل ٹیکنالوجی ہے، سب کچھ ہے، ان کے باوجود ان نام نے آج سپر پاور پریشان ہے، وہ سید مطمئن ہے۔ کیا سبب کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ جن نال اللہ ہوئے وہ پریشان، جن نال اللہ ہوئے وہ پریشان، جن نال اللہ ہوئے وہ پریشان۔ اج بھی تسا اللہ آدھے تھوڑا تھوڑا چھکتے پے ہو، جن نال اللہ ہوئے وہ پریشان نہیں ہوتا، ہے جی؟ وہ دنیا دیا سپر پاور تو نہیں ڈرتا، وہ دنیا دے طاغوت تو نہیں ڈرتا، وہ دنیا دے استعمار تو خوف زدہ نہیں ہوتا، وہ اپنے دور دے بہت بڑے جابر ڈکٹیٹر نے بھی للکار کیا دے، لا شرقیہ ولا غربیہ، کوئی سپر پاور نہیں ہے بل اللہ اکبر، کائنات سپر پاور فقط وحدہ لا شریک۔ اللہ تو ڈرتا ہے وہ کسے تو؟ جن نال اللہ ہوئے وہ پریشان۔ حجاج بن یوسف دے دربار وچ، میں وضاحت نہیں کرنا، میرے کو وقت ہے، ایک مومن غریب وہ بہانے تلاش کرتا نا قتل کے، یہ غریب مومن بھی جدا اس کو گرفتار کیا گیا، پتا اس سے ہوں میرا انجام کیا، پہلے بھی نہ ڈردا، ہوں جدا بستر شہادت سامنے نظر آیا، طاقت ایمانی بڑھ گئی۔ حجاج آکھیا تو بھلے دس بھائی، امتحان لا، امتحان لیا سی، امتحان دی خاطر ایک سوال کیتا سی، اون دے چا شاید 15ویں صدی دا شیعہ ہو، ٹیسٹر لایا سی نا، چیک کیتا سی بھائی ایمان دی کس منزل تے، اگر تیری نظر ہے میری قیمت کتنی، یہ پوچھنے والا حجاج بن یوسف جیسا بندہ جہاں تو پوچھا جا رہے ہو، غریب مومن، بالکل غریب، فقیر مومن، لیکن دولت دا غریب ہاں، ایمان دا غریب نہ، کہ
ਕਿੰਨਾ ਕੋਲ ਦੌਲਤ ਢੇਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮਗਰ ਈਮਾਨ ਦੇ ਵਿਚਾਰੇ ਗਰੀਬ ਹੋ। ਹੱਥ ਛੋੜ ਲਓ ਯਾਰ ਜਿਹੜੀ ਬੰਦੀ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਕਈਆਂ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਚੋਖੇ ਹੁੰਦੇ ਮਗਰ ਈਮਾਨ ਦੇ ਵਿਚਾਰੇ ਗਰੀਬ ਹੁੰਦੇ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ, ਗਰੀਬ ਹੁੰਦੇ। ਕਿੰਨਾ ਕੋਲ ਦੁਨੀਆ ਨਹੀਂ, ਦੌਲਤ ਨਹੀਂ, ਮਗਰ ਈਮਾਨ ਦੇ ਏਡੇ ਅਮੀਰ ਜੋ 15ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੀ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਭਾਈ, ਬੰਦਾ ਗਵਰਨਰ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਹੈ, ਗਰੀਬ ਫਕੀਰ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲਾ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਜਿਹਾ ਡਿਕਟੇਟਰ ਜਾਣਦਾ ਇਹ ਮੋਮਿਨ ਵੀ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਵਕਤ ਕਰੀਬ ਆ ਗਿਆ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਉਸ ਪੁੱਛਿਆ ਤੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਕੀਮਤ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਤੇਰੀ ਕੀਮਤ 30 ਦੀਨਾਰ। ਇਹ ਦੀਨਾਰ ਵਾਲੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਕਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਸਿੱਕੇ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਇੰਚਾ ਤੋਂ 30 ਰੁਪਏ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਤੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਕੀਮਤ, ਮੋਮਿਨ ਆਖਿਆ 30 ਰੁਪਏ। ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਗੱਲ ਪਿਛਲੀ ਬਹੁਤ ਤਲੇ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਤਕੜੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਨਾ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨ। ਅੱਛਾ, ਨਬੀ ਦੇ ਤਵੱਕਲ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਇਹ ਹੋਇਆ ਜੋ ਦਰਿਆ ਜੋ ਰਸਤਾ ਬਣ ਗਿਆ। ਕੁਰਾਨ ਆਲੇ ਜੋ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਵੀ ਉਸ ਰਾਹ ਚ ਪਾਰ, ਇਤਨਾ ਰਸਤਾ ਬਣਿਆ ਕਿ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਬਣ ਗਈਆਂ, ਦਰਮਿਆਨ ਜੋ ਰਾਹ ਬਣ ਗਿਆ। ਮੂਸਾ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ, ਮੂਸਾ ਦੇ ਸਾਥੀ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ, ਆਖਰੀ ਬੰਦਾ ਨਿਕਲਦਾ ਪਿਆ ਦਰਿਆ ਚੋਂ, ਜੋ ਪਿੱਛੋਂ ਫਿਰਾਉਣ ਦੀ ਫੌਜ ਪਹੁੰਚ ਗਈ। ਉਹਨਾਂ ਰਿਠਾ ਰਾਹ ਤਾਂ ਬਣਿਆ ਪਿਆ, ਕੰਮ ਤਾਂ ਬਣ ਗਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਉਸੇ ਰਾਹ ਚ ਆਏ ਜਿਸ ਰਾਹ ਤੋਂ ਮੂਸਾ ਗੁਜ਼ਰਿਆ, ਜਿਸ ਰਾਹ ਤੋਂ ਮੂਸਾ ਪਾਰ ਹੋਏ ਹਨ, ਜਿਸ ਰਾਹ ਤੋਂ ਮੂਸਾ ਦੇ ਪੈਰੋਕਾਰ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏ ਹਨ, ਉਸੇ ਰਾਹ ਤੇ ਫਿਰਾਉਣ ਆਇਆ। ਦਰਮਿਆਨ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਪਾਣੀ ਆ ਗਿਆ, ਫਿਰਾਉਣ ਵੀ ਗਰਕ, ਫਿਰਾਉਣ ਦੀ ਫੌਜ ਵੀ। ਰੋਟੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਰੋਟੀ ਖਾ ਕੇ ਕੁਝ ਸੋਚ ਵੀ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਪਿਆ ਦਾ ਬਈ, ਕੁਰਾਨ ਵਾਕਿਆਤ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ, ਕਹਾਣੀਆਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ, ਕੁਰਾਨ ਨਤਾਇਜ ਦੀ ਕਿਤਾਬ। ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਵਾਕਿਆ ਮੂਸਾ ਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਗੋਇਆ ਇੱਕ ਨਤੀਜਾ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਇੱਕ ਕਾਨੂੰਨ ਔਰ ਇੱਕ ਜ਼ਾਬਤਾ ਤਹਿਰੀਰ ਫਰਮਾਇਆ। ਔਲਾਦ ਆਦਮ ਸੋਚੋ, ਰਾਹ ਇੱਕੋ ਹਾ, ਜਿਸ ਰਾਹ ਤੋਂ ਮੂਸਾ ਪਾਰ, ਮੂਸਾ ਦੇ ਸਾਥੀ ਕਾਮਯਾਬ, ਉਸੇ ਰਾਹ ਤੇ ਫਿਰਾਉਣ ਕਰ, ਫਿਰਾਉਣ ਦੀ ਫੌਜ ਕਰ, ਫਿਰ ਜ਼ਿਹਨ ਨਸ਼ੀਨ ਰਹਿਣਾ, ਰਾਹ ਨਹੀਂ ਬਚੇਂਦੇ, ਰਾਹ ਪਰ ਬਚੇਂਦੇ। ਬੋਲੋ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਗਜ਼ੋਰ ਕੌਮ, ਰਾਹ ਨਹੀਂ ਬਚੇਂਦੇ, ਰਾਹਬਰ ਬਚੇਂਦੇ। ਇੱਕ ਦਫਾ ਫਿਰ ਆਖੋ, ਰਾਹ ਨਹੀਂ ਬਚੇਂਦੇ, ਰਾਹਬਰ ਬਚੇਂਦੇ। ਤਵੱਜੋ ਤਵੱਜੋ ਤਵੱਜੋ, ਤਾਂ ਹੀ ਸਮੇਂ ਹਕੀਰ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦਿੱਤੇ, ਨਬਜ਼ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਾਂਸ ਆ ਰਹੇ ਹਨ, ਮੋਹਲਤ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਲਮਹਾਤ ਬਾਕੀ ਹਨ, ਉਹ ਰਹਿਬਰ ਤਲਾਸ਼ ਕਰ ਜਿਹੜਾ ਆਖਰਤ ਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਹੋ ਸਕੇ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਪੂਰੇ ਇਤਮਾਦ ਨਾਲ ਆਖਰਿਆ, ਉਹ ਰਹਿਬਰ, ਉਹ ਰਹਿਨਮਾ, ਉਹ ਪੇਸ਼ਵਾ, ਉਹ ਮੁਕਤਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਖਰਤ ਦੀ ਨਜਾਤ ਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਅਲੀ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਅਲੀ ਦੇ ਯਾਰਾਂ ਮਾਸੂਮ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਪੈਗਾਮ ਮੇਰਾ ਆਪਣੀ ਮਿਲਤ ਦੇ ਨਾਲ
توجہ توجہ میری طرف، بچے نے ٹرتے پھرتے راستے، میرے پاس دیکھو آخری آخری پیغام، آخری پیغام میرا اپنی ملت دینا. میرے محترم سامعین، میں پہلے عرض کی، اللہ نے تن امام حسین جیسا رہبر عطا فرمایا، علی تے علی دے یار معصوم پتراں دی امامت و ولایت عطا فرمائی. لیکن میں طالب علم دا جملہ ذہن نشین کر کے گھر جا، محب حسین ہونا کمال نہیں، شیعہ حسین ہونا کمال. نہیں سارے بندے نہیں توجہ فرمائیں، محب حسین ہونا کمال. بولو بھائی، کیا امام حسین نال کتنے ہندو سکالر ایسے، کتنے سکھ مفکرین ایسے، بلکہ میں تائیں جا اکسا دنیا انسانیت دا ہر با ضمیر بندہ حسین نال محبت کرے دے. بولو کتنے غیر مسلم شعراء ایسے جنہ بارگاہ امام اچ اتنے اشعار لکھے، اتنے نظمہ تحریک کیتیاں، کمال نال محبت. یقیناً ہر عقل مند کمال نال محبت کر دے، حسین نال محبت کرنا اے کمال نہیں، شیعہ حسین ہونا. اے 72 جڑے کربلا ہن نے شیعہ حسین، غور نہیں فرمایا، ورنہ محب حسین تا مدینہ اچ بھی موجود ہن، کوفہ اچ بھی موجود ہن. بولو بھائی، ہاں یا نہیں؟ لیکن محب حسین ہونا کمال، شیعہ حسین ہونا. پوچھو تو صحیح نا میرے تو، کہ شیعہ حسین بندہ کدا بندا ہے؟ محب حسین جو ترقی کر کے شیعہ حسین بندہ کدا بندا ہے؟ شیعہ حسین اس ویلے بندا ہے جدا حسین دے بچائے ہوئے حلال نو حلال سمجھے اور حرام نو حرام سمجھے. جدے پوری زندگی اچ حسینیت نافذ ہو. ہوں میرا خیال ہے تساں تے میں شاید تواڈے ساڈے اگلے حالات نہ رہے میں، اے دسو بھلا پھر محرم جو گزر گیا، سفر بھی گزر گیا، آج 5 ربیع الاول آ گئی، ہر بندہ اپنا محاسبہ تے کرے، جو میں کربلا تو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ بے نماز ہس کربلا دے صدقے میں نمازی ہو گیا. پہلے بھی زکات خور تے خمس خور، ہس کربلا دے صدقے کیا میں مالی واجبات دا پابند ہو گیا. پہلے بھی داڑی مرائیں دا پورا محرم سفر جا جاتے مجلسہ سنن تو بعد، اجے بھی ریش تراش ہے، داڑی مون ہے، فاسق فاجر ہے. نہیں میرے بھائی، ناراض نہ ہوئے، یہ گلا میں نہ دسی ست، رینٹ تے آئے ہوئے بندہ کی تو دسی سی، کرائے دا بندہ کی تو دسی سی. نا میرے محضر ہیر سارے پروگرام جو میں روایتی رسمی کرے لیے نا، خاندان دے فنکشن، بچے دی برتھ ڈے کر لئی، کوئی اور گیا ہر سال برادری دا ایک پروگرام رکھ لیا جسے ساری برادری جمع ہو گئی، پروگرام ہو گیا، روٹی لال کے کھا دی، این جی گپ شپ ہوئی تو چلا گیا. این یار خدا واسطے میں عرض جا کردا، آزاداری نو ایسا رسمی پروگرام نہ بنا، اور ناراض نہ ہونا، یہ تلخ حقیقت ہے جڑی میں عرض کر رہا، اے تیرے تے میرے تفریح دا سامان نہیں، مجلس امام ہدایت دا ذریعہ ہے. جڑا بندہ تو ہدایت حاصل نہ کرے کیا فائدہ اس، ہاتھ ماتم بھی کرے وقت بے وقت غیر محرم بدن تے بھی مس ہوئے، پھر اس ماتم دا فلسفہ میں تو سمجھنا ہے، اک بطول دیا دھیا دے غم وچ بھی روے وقت بدماشی دی نظر بھی ویکھے. کربلا غیرت دا درس، بولو ہے یا نہیں؟ کربلا حیات دا سبق ہے یا نہیں؟ بولو یار، کربلا تو بڑا غیرت دا درس ہو سکتا ہے، کربلا تو بڑا حیات دا سبق ہو سکتا ہے، لیکن جڑا بندہ کربلا دا تذکرہ سنے
ناراض نہ ہونا، حسین غیرت مند بندے دا امام ہے، بے حیا اکھ دا حسین نال کوئی واسطہ نہیں۔ اللہ اکبر۔ یحرم محرم جھلدا دوپہر کربلا دے بن وچ تنہا رہ گئی علی دی تھی، نظرت یمین و شمال ایک واری سجے ڈٹھا سی، وقت کھبے ڈٹھا سا، وقت چھٹا سا گھر کے آگے کلے گئے ہو میرے سوار کرنا۔ سبحان اللہ جی، پھر آکھاں نظرت یمین و شمال جی بزرگو، ایک واری سجے ہو ڈٹھا سا، وقت کھبے ہو ڈٹھا سا، وقت چھٹا سا گھر کے مقتل تو تک کے آدھی آئی، کدھر گیا میرا علی اکبر، کدھر گیا میرا عباس؟ سارے شرفا میں بول کے جواب دیو، یارم و حرم دے ڈھلدے دوپہر علی دی دھی بے پلان اٹھتے اوکھی سوار ہوئی، بولو اوکھی سوار ہوئی نا، میں آدھا جڑا سوار ایڈا اوکھا سوار ہوئے، وہ تو سفر تا لمبا ہوں دے، سفر علی دیا دھیا دے بھی لمبے ہیں، کوفہ بننا ہے شام بننا ہے، لیکن وقت دے مورخین لکھے کموں میں 70 قدمہ تو بعد کھڑے ہوئے اٹھ تو لہ پہ، بس میں تو مسائل پڑھ چھوڑے لہ پہ، یہ ملک صاحب جبلہ پڑھ دے ہوں دن ایڈی اوکھی لتھی ہے عباس دا لہنا بلا، ایڈی اوکھی لتھی ہے حسین دا لہنا بلا چھوڑا، او مردن گھوڑیا تو لتھن اے مستور آئی کھڑے ہوئے اٹھ تو لتھی، او شاہ سوارن گھوڑیا تے چڑھنا لہنا جان دے ہن، اے او پردہ دار آئی نوٹھا تے چڑھنا جان دے ہن، نہ اٹھا تو لہنا جان دی آئی، ہاتھ رتے ہوئے ہس رتے ہوئے ہاتھ نال بھرا دی مقتل کھڑے ہوئے اٹھ تو جان دی، پہلا جملہ کس مالی اراکا انتجود بنفسکا یا بقیت الماضین یا بقیت جدی و یا بقیت ابی، بیمار پتر تو تک کے آدھی آئی ہاں میرا نانے دی نشانی بچ رہا ہاں میرے بابے دی یادگار بچ رہا ہاں، تو سوار ہوئی آئی تھے تیرے بابے دی وقت علیہ لہ پہیا ناو بھرا کچھے ہوئے ہن لالا دی جوڑی کچھی ہوئی، میں بھراماں دو نہیں دکھا میں پتراں دو نہیں دکھا میں تیرا چہرہ بھی دی آئی ہاں، دسا میرا لال تیرے چہرے تے موت دی زردی کیوں، سبحان اللہ جی، میرا لال جڑی آنکھی رو پیاں نے ساری آنکھیں کربلا دی زیارت نصیب، میرا لال میں دی دی پیاں تیرے چہرے تے موت دی زردی کیوں آ گئی، اما مرا نہیں تا کیا کراں، کائنات وچ کوئی جیا جوان پترے جڑا سکے پیو دی لاش بے گورو کفن چھوڑ کے ڈر جائے، فرمایا نہ گھبرا میں وعدہ کرے میاں قبر ہی بنسی، علمی نصب ہوسی دنیا تے ظاہر مونے تیرے بابے دی قبر دی زیارت واسطے آسے، جنے کربلا وی کھایو دسو بھائی علم نصب ہے یا نہیں، کروڑوں دی تعداد وچ زائرین کربلا پہنچن یا نہیں، آلیہ دے اس جملے دا سرے رو کیا دیا جگر سنبھال میں تیرے بغیر شام کی میں بڑھ گئے، اجرکم علاللہ اے آجی کربلا تو تیاری دا منظر، اکثر مورخینہ کہ یارن دے ڈھل دے تو بعد بھرامان تے پتران دیا لاشاں دھپ تے ویک کے زہرا دیا دیا چپ کر کے کوفہ دا پڑھ گئے، ہن میرے نال آؤ سارے مومن چھتے آج کل دے آئیامن میں موسم دے ایک جملہ سنونا چاہنا،
میری قبلہ سعادت الدارین وچ لکھیا ہے جدا زین العابدین نو بلایس نہ دربار وچ یاد ہے تری حاجات بیان کر میرے امام فرمایا الاولا انترانی وجہ مولائی و ابی عبداللہ الحسین ادے میرے مولا فرمائے دے کئی دن گزر گئے میں بابے دا چہرہ نہیں دیکھا تو سغور نہیں کیتا کربلا تو بابا نہ آئے کوفہ نہ آئے شام دے بازار وچ نہ آئے میرا خیال نہیں کیویں نہ آئے بابے دا سر نوکے نہیں سات لیکن جدا زندان اچ قید ہوئے چھت جہدی چھت کئی نئی گرمی تے سردی تو بچن واسطے کدی اس دیوار دا سہارا کدی اس دیوار دا سہارا فرمے دن کئی دن گزر گئے میں بابے دا چہرہ نہیں دیکھا میں بابے دا سر ولا دے سن سو شریف فوجرے خسادات بیٹھے ہو خصوصاً دوسری حاجت میرے امام فرمے دن ان کنت عزمت علی قتلی جے میرے قتل دا ارادہ رکھ دے نا تے میرا بابا مرائے پتر ذبح کرائے مہمان کو آئے جے میرے قتل دا بھی ارادہ رکھ دے نا فرمائے دن وقت میری دو جی شرط ہے کوئی اے جیا امین بندہ مقرر ہوئے جڑا علی دیاں دھیاں نو عزت نال مدینے پہنچا ماؤخذ عن المال فرمے دن تیسری حاجت جڑا مال لٹا گیا ہے نا کربلا او مال واپس کر دے شمس و اسلام جواب اچ آکھے اندے سر واپس کرے نا تیرے قتل دا ارادہ نہیں رکھتا حال بتا اپنے پردادار نو آپ نہ لے بن حال بتا جہاں تک مال دا تعلق ہے نا پتہ نہیں لٹن والے کتھوں کتھوں دے ہاں میں تو مسائل پڑھ چھوڑے جڑا پڑھنا پتہ نہیں لٹن والے کتھوں کتھوں دے ہاں لٹ کے چلے گئے میں قیمت دینا تو تا صرف ہائے کیتی ہے بابر دا بابا تڑپ کے اٹھے اندنا ظالم حیا کر اس لٹج میری پھپھی زینب دا برکا دنیا بھینا دیا چھاد اجر اللہ اللہ میں زمانہ طالب علمی اچ استاد العلماء تو جڑے جملے سنے ان میں اجو مجلس سے سنونا چاہنا دو راہ جد آئے نا جتھو دو راستے ہیں بی بی فرمائے سجاد بچڑا میں بیرانو ملے بغیر مدینے کوئی نہ ویسا چند دن پہلے قبلہ تقی شاہ صاحب میرے تو پہلے پڑھ دے بہن جدا قافلہ پہنچے نا کربلا اے میری عقیدہ دا جملے بھینن کوئی وکھری محبت دوں دی نا بھیرانا لازمان کربلا دے بننے تے کھڑ کے بی بی بین کیتا اسی حسین اٹھی جا بھین شام فتح کر رہا والا توڑیاں دھیاں دے برد سلامت انہاں فرمائے جابر کم بھی نہ ہن حسنے زیارت کر رہے ہن فراتے اللہ جانے جابر تے کنہ تے جدا کوئی روڑ دی آواز آئیے نا اپنے غلام عطیہ کوفی تو پوچھ دن میرے کن پہ بھل دن یا کہیں پردہ دار دے روڑ دیا عطیہ کوفی میں اشارہ کی تے اس پاس سے کوئی قافلہ آ رہے ہیں جابر آدھن مت میں تھے منت لا من اس قافلے نال اس قبر تے ملا جڑی قبر میرے غریب امام دی قبر عطیہ کوفی ہاتھ پکڑے قبر تے دوئے ہاتھ جابر دے رکھ کے آدھن جابر یہ ہے تیرے امام دی قبر پتہ نہیں تو ان سمجھاوے نہ آوے ترے دفعہ جابر دی زبان چو ہکا لفظ نکلے یا حسین یا حسین بات جابر نو غش آگین میں عرض کی دیئے تے دس محرم کربلا تو کوئی نہیں تو کربلا تو بعد اربعین کربلا آئیں تو امام دی قبر تے ہاتھ رکھ کے ترے دفعہ کیا یا حسین تین غش آگین اللہ جانے او سکیاں بھینا کی میں زندہ رہے جنیاں ستر قدم تے کھڑ کے دے دیا رہیان تے شمر دے ہاتھ تے اس کو دخجر رہا
ਉਹ ਜ਼ਰਬਾ ਪਿਆ ਮਰੇਦਾ ਤੇ ਭੇਣਾ ਦੀਆਂ ਧਰੋਈਆਂ ਨੇ ਹਯਾ ਕਰ ਮੇਰਾ ਤ੍ਰੇ ਦਿਹਾੜਿਆ ਤਾਂ ਦੱਸਾਂ ਤੇਰਾ। ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਫਰਮਾਇਆ ਪੁੱਪੀ ਅੰਮਾ ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ ਅਸਾਂ ਵਤਨ ਵਾਪਸ ਵਜਣੇ ਮੇਰਾ ਲਾਲ ਇਤਨੀ ਜਲਦੀ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਬਚੜਾ ਮੈਂ ਫਰਮਾਇਆ ਪੁੱਪੀ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਮਸਤੂਰਾਤ ਦੀ ਹਾਲਤ ਪਿਆ ਹੋਏ ਨਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਪਰਦਾਦਾਰ ਮਰ ਵਜੇ ਕਿਉਂ ਬਾਈ ਸ਼ਰੀਫ ਹੋ ਤੁਸਾਂ ਵਸਤੇ ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਆਇਓ ਤੇ ਵਸਤੇ ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਆਲੋ ਸੋ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਲਾ ਗਏ ਮੁਸਾਫਿਰ ਜਦੋਂ ਵਤਨ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਵੇ ਉਹਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਵੇਂ ਨਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਇੱਕ ਜੇ ਮੁਸਾਫਿਰ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਮਦੀਨਾ ਕਰੀਬ ਆਉਂਦਾ ਵੇਂਦੇ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਹਾਂ ਲੱਗਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾਮੇ ਦਾ ਮਦੀਨਾ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਮੇਰੀ ਸੈਨੋ ਮੇ ਕੁਲਸੂਮ ਇੱਕ ਨੋਹਾ ਪੜੇ ਕਿਹੜਾ ਮਦੀਨਾ ਤਜੱਦਨਾ ਲਾ ਤਕਬਲੀ ਨਾ ਮੇਰਾ ਨਾਨੇ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਸਨ ਕਬੂਲ ਬਈ ਸੱਚ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਸੱਚ ਸੁਣਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਮੈਂ ਝੂਠ ਬੋਲ ਕੇ ਆਪਣੀ ਇਬਾਦਤ ਬੇਕਾਰ ਕਿਉਂ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜਦੋਂ ਕਾਫਲਾ ਮਦੀਨੇ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਨਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਤੂਲ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨਾਨੇ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਈਆਂ ਪਹਿਲੇ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ ਮੇਰੀ ਵੱਡੀ ਸੈਨ ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਮੈਂ ਉਸਤਾਦ ਉਲ ਉਲਮਾ ਤੋਂ ਆਪ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਚਾਰ ਵੈਨ ਕੀਤੇ ਬਸ ਵਾ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਚਾਰ ਵੈਨ ਸੁਣੇ ਪਹਿਲੇ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ ਉਸ ਵਕਤ ਚਾਰ ਵੈਨ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕ ਯਾ ਜੱਦਾ ਨਾਨਾ ਮੁਸਾਫਿਰ ਦੀ ਦਾ ਸਲਾਮ ਇੰਨੀ ਨਾਇਆ ਤੁਨ ਇਲੈ ਕਲ ਹੁਸੈਨ ਨਾਨਾ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾਈਆ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਮਰਾਈਆ ਤੇਰੀਆਂ ਭੂਕਾਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਰਹਿਮ ਫਰਮਾਏ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇਹਦੇ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਯਾ ਜੱਦਾ ਹੋ ਯੋ ਨਾਨਾ ਮਜਰੂ ਹਦਨ ਨਾਨਾ ਧੀਆਂ ਇਤਨੀਆਂ ਰੁਣੀਆਂ ਨੀ ਜੋ ਅੱਖੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਈ ਸਾਡੇ ਮਰਦ ਮਾਰੇ ਗਏ ਸਾਡੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬਾਲ ਜ਼ਬਾ ਹੋ ਗਏ ਮਜਲਿਸ ਜਿਹੜੇ ਸਯਦ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮਾਫ ਕਰੇ ਸੋ ਬੀਬੀ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਆਈ ਨਾਨਾ ਤੂੰ ਪਿਓ ਏ ਮੈਂ ਧੀਆ ਗੈਰ ਮਹਰਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੱਢ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨਾਨਾ ਮੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਦਾ ਕਾਤਿਲ ਕਾਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਮਰੇ ਦਾ ਲੀਏ ਨਾਨਾ ਮੈਨੂੰ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਕਾਤਿਲ ਨੇ ਤੇ ਮਰੇ ਦਾ ਲੀਏ ਨਾਨਾ ਮੈਂ ਆਦੀ ਰਹੀਆਂ ਨਾ ਮਾਰ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀਆ ਜੀ ਮੈਂ ਲੱਖ ਦਫਾ ਖਾਂ ਹੱਥ ਨਾ ਜੋੜੋ ਮੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਖਾਂ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਆਈ ਨਾਨਾ ਤੂੰ ਪਿਓ ਏ ਮੈਂ ਧੀਆ ਗੈਰ ਮਹਰਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੱਢ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਵੇਖਾਂ ਨਾਨਾ ਮਿਲ ਭੇਰਾਵਾ ਦੇ ਕਾਤਿਲ ਕਾਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਮਰੇ ਤੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਤੇ ਪਰਦੇ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਆਖਰੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਧੀਆਂ ਪਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੁਣੇਂਦੀਆਂ ਇਵੇਂ ਨਾ ਕੁਝ ਇਹ ਜੇ ਦੇਖਾਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਧੀਆਂ ਸਿਰਫ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੇਂਦੀਆਂ ਨਾਨੇ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਈਏ ਜਵਾਨੋ ਖੜ ਨਹੀਂ ਸਕੀ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਧਨ ਫੇਰੇ ਤੋਇਆ ਹੱਥ ਵਧਾਏ ਇਸ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਹਾਂ ਨਾ ਲੜਾਏ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਆਈ ਅੰਮਾ ਸ਼ਾਮ ਨੀ ਕਰ ਦਰਦੀ ਦਾ ਸਲਾਮ ਅੰਮਾ ਤੂੰ ਵੀ ਦਰਬਾਰ ਗਈ ਆਏ ਮੈਂ ਵੀ ਦਰਬਾਰ ਗਈ ਅੰਮਾ ਤੇਰੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਵੰਜਣ ਚ ਵੱਡਾ ਫਰਕ ਏ ਅੰਮਾ ਤੂੰ ਸਾਹਾਬੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਗਈ ਆਏ ਮੈਂ ਸ਼ਰਾਬੀ ਦੇ ਅੰਮਾ ਤੂੰ ਗਈਆਂ ਸਾਹਾਬਾ ਦਾ ਮਜਮਾ ਅੰਮਾ ਜਦਾ ਮੈਂ ਗਈਆਂ ਬਦਮਾਸ਼ ਨੱਚਦੇ ਭਇਆ ਢੋਲ ਵਗਦੇ ਭਇਆ
ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਚਾਦਰ ਕੋਈ ਨਾ ਅੰਮਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਸਨੈਨ ਜੇ ਪੁੱਤਰ ਆਇਆ ਅੰਮਾ ਜਦਾ ਮੈਂ ਗਈ ਆਖਦਾਈ ਅਕਬਰ ਦਾ ਕਾਤਲਾ ਕਿਦਾਈ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਕਾਤਲਾ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਤੂੰ ਗਈ ਫਾਸਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਤੂੰ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਫਲ ਕਰਕੇ ਗਈ ਆ